اس وقت میں اسلام آباد کے ڈی چوک میں موجود ہوں اور کچھ دیر پہلے یہاں پر بارش ہوئی ہے جس کی وجہ سے ٹھنڈک جو ہے وہ بڑھ گئی ہے یا ٹھنڈ بڑھ گئی ہے. آپ کوسٹیوم سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے ٹوپی پہن لی ہے اور جیکٹ پہنی ہوئی ہے. اور نومبر کا جو ہے وہ اینڈ لگا ہوا ہے, 24 نومبر کل ہے, پی ٹی آئی نے دھرنے کی جو ہے وہ کال دی ہوئی ہے. تو ابھی ڈی چوک کی صورتحال یہ ہے کہ یہاں پر بالکل سناٹا ہے, ہو کا عالم ہے, جہاں پر سیکیورٹی اہلکار جو ہیں وہ ایک ہر ٹائم گشت پہ رہتے تھے یا ہر ٹائم معمور ہوتے تھے, وہ بھی لگتا ہے ریلیکس موڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہے کہ کل دھرنا ہونا ہے یا پروٹیسٹ ہونا ہے. شاید ان کی ڈپلائمنٹ کل سے شروع کی جائے. تقریباً 22,000 کے قریب پولیس اہلکار یہاں پر تعینات کیے جائیں گے, جس میں پنجاب پولیس, سندھ پولیس اور اسلام آباد پولیس شامل ہے. اور اسی سلسلے میں وہ پہنچ بھی آئے ہیں, یہیں پر اسلام آباد میں موجود ہیں, ان کی ڈپلائمنٹ کل بھی ہوگی کل ہوگی. ابھی جو کارکنان ہوتے تھے, آپ کو علم ہے کہ ایک وہ ایک چاند رات کا ماحول بنا ہوتا تھا کہ جس دن پروٹیسٹ ہوتا تھا اس رات ایک اس سے ایک رات قبل یہاں پر کارکنان آتے تھے, چکر لگاتے تھے اور وہ چلے جاتے تھے. لیکن کارکنان بھی اس دفعہ نہ ڈی چوک پہ آئے ہیں, نہ کوئی چکر لگایا ہے اور نہ اس طرح کی کوئی صورتحال بنی ہوئی ہے. تو دونوں طرف سے ابھی تک ریلیکسیشن کا جو ہے وہ سچویشن جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ اسلام آباد کو تقریباً جو اسلام آباد کے اور راولپنڈی کے 33 داخلی رستے ہیں ان کو وہاں پر سیل کر دیا گیا ہے, اور 33 مقامات پر وہ جو علاقے ہیں ان کو کنٹینر لگا کر بند کر دیا گیا ہے. ابھی تھوڑی دیر صورتحال یہ تھی کہ بنگالا کے جو اطراف تھے ان کو بھی کنٹینر لگا کر بند کر دیا گیا ہے. ساتھ ساتھ ابھی وزارت داخلہ کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی کہ انٹرنیٹ سروس ان علاقوں میں معطل کی جائے گی جہاں پر سیکیورٹی خدشات ہوں گے یا سیکیورٹی صورتحال ایسی کچھ ہوگی کہ جہاں پر وائی فائی بند کرنا پڑے یا انٹرنیٹ سروس بند کرنا پڑے تو وہ وہاں پر کریں گے. تو انٹرنیٹ سروس بھی اسے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کل بند ہو جائے گی جس طرح پچھلی دفعہ ہوا تھا. تو ابھی یہ مین جناح ایونیو ہے, اس کو بلو ایریا ہے کہتے ہیں, جناح ایونیو ہے اور اسلام آباد کے اس سائڈ پہ G6 اور اس سائڈ پہ F6 کا علاقہ, اور یہ جناح ایونیو بالکل سنسان سڑک ہے اور سناٹا چھایا ہوا ہے, ہو کا عالم ہے. میڈیا کی چند گاڑیاں پر موجود ہیں, نہ بندہ جسے کہتے ہیں نہ بندے کے ساتھ, دو بندے گزر رہے ہیں وہ بھی میڈیا والے گزر رہے ہیں. تو اندازہ کر سکتے ہیں کہ نہ تو یہاں پر سیکیورٹی اہلکار تعینات ہیں, نہ وہ پی ٹی آئی والے جو کچھ عرصہ دن پہلے ایک جشن کے طور پہ یہاں پہ آتے تھے وہ ہیں. کل صورتحال یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے دھرنے کی کال دی ہوئی ہے. کل ایک بڑا چیلنج ہوگا پی ٹی آئی کے لیے کہ وہ یہاں پر کس طرح پہنچتے ہیں. دوسری طرف سیکیورٹی جو یہاں پر معمور ہوگی اس کے لیے بڑا چیلنج ہوگا کہ کس طرح وہ ان کو روکتے ہیں. سیکیورٹی اہلکاروں کی جانب سے یہاں پر تیاری بھی جو ہے کی گئی تھی, ریہرسل کی گئی تھی, اور ساتھ ساتھ ان کو اس دفعہ اضافی جو آنسو گیس کے شیل ہیں وہ دیے گئے, ربڑ بلٹ جو ربڑ کی گولیاں ہوتی ہیں وہ دی گئیں. ساتھ ساتھ اس دفعہ واٹر کینن کا استعمال کیا جائے گا. سردی ہے, ان کو سنا ہے کہ مرچیں بھی ڈالی جائیں گی اس واٹر کینن میں, پانی میں ملا کر مرچیں بھی جو ہے مظاہرین پر چھڑکاؤ کیا جائے گا. تو لیٹ سی کیا بنتا ہے صورتحال. ابھی تک تو یہاں پر ڈی چوک میں بارش کے بعد سناٹا چھایا ہوا ہے. کل ایک صورتحال اس ٹائم اسی وقت ایک نئی صورتحال جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گی کہ یہاں پر سچویشن بدلی ہوگی, پولیس اہلکار بھی تعینات ہوں گے, تو مظاہرین بھی اگر پہنچے تو صورتحال وہ ایک جو پچھلے دھرنے کی طرح تھی, کچھ یہاں پر آنکھ مچولی جو دونوں کے درمیان, سیکیورٹی اہلکاروں کے درمیان اور پی ٹی ایم مظاہرین کے درمیان ایک صورتحال بنی تھی, تو مے بھی کل وہ آپ کو بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, کیونکہ ابھی تک حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار ہے.